فارسی کا لفظ ہے ہست اس کا مقصد ہے کہ جو لا مثال ہے جس کی مثال نہیں حسین وہ ہے شاست حسین بادشاہ ہست حسین دین ہست حسین دین بنا ہست حسین دستے در دستے یزید حقا کے بلا الہ الا ہست حسین یا علی دیوان تیرے حسین کھڑے ہیں تاریخ بیان کر رہا ہوں مناظرے کی یا علی جیون زندگی مولا عباس نے امام حسین کو یہی کہا کہ میں آپ کا غلام ہوں بھائی نے کہا تو مناظرہ پیش کر رہا ہوں جیون تیرے لال یا علی توجہ ایک طرف حسین کھڑے ہیں ایک طرف کھڑے عباس ایک طرف حسین کھڑے ہیں ایک طرف کھڑے عباس حسین نے کہا عباس سے کہ بولو تم میرے بھائی ہو عباس نے کہا حسین سے یہ ماں کی وصیت نہیں ہے آپ میرے مرشد ہیں میرے آقا ہے میرے مولا ہے پھر کہا حسین نے عباس سے کہ بولو تم میرے بھائی ہو عباس نے کہا حسین سے یہ ماں نے نہیں کہا آپ میرے آقا میرے مرشد ہیں میرے مولا ہیں آ کر کہا حسین نے عباس سے کہ بولو تم میرے بھائی ہو
عباس نے ڈر کے کہا حسین سے حسنین جیوے تیرا بہادر تواڈے جذبات کو سلام ہے بیٹھ جاؤ حسنین جیوے تیرا مہدی جیوے حسنین جیوے یہ بات عباس نے کہی ہے حسین سے حسنین جیوے تیرا مہدی جیوے تو حسین حسین نے کچھ یوں کہا عباس سے کیا کہا میرا جیوے شیر نبی